अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं बच्चों आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा बच्चों, आज आप लोगों का थर्ड क्विज है। तैयारी करके आए हैं सब लोग? यस। चलें अब स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हम बॉयज़ टीम से ही करेंगे और सेकंड क्वेश्चन गर्ल्स टीम से। अब हम देखते हैं बॉयज़ टीम विन करती है या कि गर्ल्स। चलें, पहला क्वेश्चन है, कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत का नाम बताएं। कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत का नाम सूरतुल बकरा है। शाबाश, वेरी गुड। अब गर्ल्स टीम से क्वेश्चन है, कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत का नाम बताएं। कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत का नाम सूरह कौसर है। वेरी गुड, वेरी गुड। अब सेकंड क्वेश्चन बॉयज़ टीम से, जब कोई आपकी मदद करे तो क्या कहना चाहिए? जज़ाकल्लाह। वेरी गुड, वेरी गुड। अच्छा, अब गर्ल्स टीम से क्वेश्चन है, बेहतरीन जिक्र कौन सा है? बेहतरीन जिक्र पहला कलमा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। शाबाश, वेरी गुड। ला इलाहा इल्लल्लाह, इतना कह देना भी काफ़ी है। अच्छा, अब बॉयज़ टीम से क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 3, कुफर क्या है? अल्लाह की आयतों को ना मानना कुफर कहलाता है। शाबाश, अल्लाह ताला की बातों को ना मानना या अल्लाह ताला की आयत को ना मानना कुफर कहलाता है। वेरी गुड। अच्छा, अब गर्ल्स टीम से क्वेश्चन है, शिर्क किसे कहते हैं? शिर्क। अल्लाह के साथ किसी को रब मानने को शिर्क कहते हैं। वेरी गुड, वेरी गुड। अब बॉयज़ टीम से क्वेश्चन है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम क्या था? हज़रत आमना। वेरी गुड। अच्छा, अब गर्ल्स टीम से क्वेश्चन है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम क्या था? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्ला था। वेरी गुड, वेरी गुड। बहुत तैयारी की हुई है बच्चों आप लोगों ने। अच्छा, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है बॉयज़ टीम के साथ, इस्लामी साल का पहला महीना कौन सा है? पहला मुहर्रम। वेरी गुड, वेरी गुड। अच्छा, अब गर्ल्स टीम से क्वेश्चन है, इस्लामी साल के कितने महीने होते हैं? इस्लामी साल के 12 महीने होते हैं। वेरी गुड। अब बॉयज़ टीम से क्वेश्चन है हमारा, कुरान पाक पढ़ने से पहले क्या करना चाहिए? ताऊज़ पढ़ना चाहिए। वेरी गुड। अच्छा, अब गर्ल्स टीम से हमारा क्वेश्चन है, कुरान पाक सुनते हुए क्या करना चाहिए? पाक सुनते हुए हमें खामोश रहना चाहिए। वेरी गुड। अच्छा, अब ये बॉयज़ टीम से हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 7, मस्जिदुल हराम किसे कहते हैं? खाना काबा को। वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छा। अच्छा, अब गर्ल्स टीम से हमारा इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, खाना काबा को मस्जिदुल हराम क्यों कहा जाता है? क्योंकि वहाँ पर कोई भी गलत काम करना हराम है। हाँ जी, शाबाश, वेरी गुड। अच्छा, अब बॉयज़ टीम से क्वेश्चन है, रकू की तस्बीह सुनाएं। रकू में यानी कि हम क्या पढ़ते हैं? सुभान रब्बियल अज़ीम। शाबाश, वेरी गुड। अब गर्ल्स टीम से हमारा क्वेश्चन है, सजदा की तस्बीह सुनाएं। यानी कि सजदा करते हुए हम क्या पढ़ते हैं या क्या पढ़ना चाहिए? सुभान रब्बियल अला। वेरी गुड, वेरी गुड। अब क्वेश्चन नंबर 9 है, ये बॉयज़ से है, दुनिया में सबसे बड़ा अल्लाह ताला का घर कौन सा है? खाना काबा। वेरी गुड, वेरी गुड। अच्छा, अब गर्ल्स टीम से हमारा क्वेश्चन है, मस्जिद नबवी कहाँ वाक़या है? मदीना मुनव्वरा में।
ویری گڈ ویری گڈ. سارا آپ نہیں بتا رہی. اچھا اب یہ لاسٹ کوشچن ہے, بوائز ٹیم سے ہے. جب ہم کسی سے ملیں تو کیا کہنا چاہیے؟ السلام علیکم. ویری گڈ ویری گڈ. اب یہ گرلس ٹیم کا لاسٹ کوشچن ہے. اس دفعہ تو لگتا ہے دونوں ٹیمیں برابر ہی جا رہی ہیں. چھینک کے بعد کیا کہنا چاہیے؟ الحمدللہ. ویری گڈ. اس طرح سے دونوں ٹیموں نے آج تو ٹوٹل کے ٹوٹل جوابات درست دیے ہیں, تو اب دونوں ہی برابر جا رہی ہیں. ٹھیک ہے, اب ایک کوشچن آپ لوگوں کو ایسا ہوگا جو انڈیویجولی پوچھا جائے گا, یعنی کہ ہر بچہ اپنا اپنا دے گا, اور وہ جس نے ون کیا اس کو اسپیشل گفٹ ملے گا. ٹھیک ہے بچوں؟ تو وہ یہ ہے کہ سورۃ الفاتحہ آپ نے تجوید کے ساتھ سنانی ہے, یعنی پورے تلفظ کے ساتھ. تو کون پہلے سب سے سنائے گا؟ چلیں سنائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. شاباش. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. شاباش ویری گڈ. اب جان آپ سنائیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. شاباش ویری گڈ. اب انصاف سنائیں گی. پہلے کون سنائے گا آپ میں سے؟ سلوا آپ سنائیں گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. شاباش. اب کون آپ سنائیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان. کوئی بات نہیں. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. شاباش ویری گڈ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم. آمین. شاباش ویری گڈ. السا نے تھوڑا سا چھوڑ دیا. تو بچوں آپ لوگوں نے بہت اچھا سنایا ہے سب نے, لیکن یہ کہ جب آیت ختم ہوتی ہے تو پتہ چلنا چاہیے کہ یہ آیت ختم ہو گئی ہے اور اگلی ہم سٹارٹ کر رہے ہیں. اور اینڈ تک, اینڈ والا لفظ جو ہے نا وہ کھانا نہیں ہوتا, وہ بھی پورے کا پورا ہی سنانا ہوتا ہے. جیسے ایاک نعبد و ایاک نستعین, نون کی جو آواز ہے نا وہ بھی ہمیں آنی چاہیے. ٹھیک ہے, اس طرح سے اب آپ لوگ ہی ڈیسائیڈ کریں کہ کس نے ون کیا ہے, کس کو دیں.
ویسے تقریباً سب نے اچھا ہی سنایا ہے، ٹھیک سنایا ہے. اذیان کا تھوڑا سا بیسٹ تھا اس وجہ سے کہ اس کی آواز بھی اچھی تھی اور اینڈ تک ذرا تھوڑا سا گیپ بھی اس نے دیا ہے اور تھوڑا سا مائنر سا فرق تھا، لیکن انشاءاللہ تعالی امید کی جاتی ہے کہ اب آئندہ آپ لوگ سارے اس بات کا خیال رکھیں گے. چلیں بچوں، اب ہم آپ لوگوں کو گفٹ دیتے ہیں. اب تب اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ. چلیے، تھینک یو بچوں.